अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, CNN पाकिस्तान की फ़िल्म से नसीर बुखारी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, एक अवामी सवाल आता है ज़हनों में, वो आता है कि ब्रॉडशीट वाला जो मामला है, जो हमारे आम दोस्त हमें जो मिलते हैं वो कहते हैं कि ब्रॉडशीट बेसिकली है क्या है। थोड़ा सा मैं इसका इंट्रोडक्शन करवा दूँ और उसके साथ साथ आपके साथ आज एक्सक्लूसिव स्टोरी जो है, जो इस ब्रॉडशीट का जो मेन मुलज़िम में जो मरकजी किरदार था वो कौन था, फिर आगे जाके देखते हैं कि उसके साथ वो क्या हुआ, कैसे वो बेनकाब हुआ। ये तमाम तरह जो सिचुएशन है, बड़ी अहम तफसीलात हैं जो आपको आगे आके देनी है। पूरा वीलॉग देखिएगा। सबसे पहले जो मैं अपने नाज़रीन को बताऊं कि जो ब्रॉडशीट का जो मामला है, जो ब्रॉडशीट बेसिकली एक कंपनी है जो कि मुख्तलिफ जो यूके में बनाई गई। बेसिकली उसका जो मकसद था वो था कि असासे जो हैं उनको ढूंढना, उसके लिए बनाई गई, जिसके हम देखते हैं कि काबिल मुसावी साहब जो हैं मुख्तलिफ पाकिस्तानी चैनल्स पे इंटरव्यूज दे चुके हैं। बेसिकली इस कंपनी का मकसद जो असासे हैं उनको ढूंढना है। ये एक नाज़रीन के हवाले से ये बार बार पूछ रहे थे, तो इस हवाले से फिर हमने उनको थोड़ा सा एक आसान लफ्ज़ में ये बताने की कोशिश की। इसके जो मरकजी मुलजिम हैं, आज हम उनके हवाले से आपको बताएंगे कि वो जो मरकजी मुलजिम हैं वो हैं तारिक फवाद मलिक साहब। उनकी थोड़ी सी आपको कहानी सुनाएं कि किस तरह उन्होंने जो उस वक्त के नैब के चेयरमैन थे जनरल तारिक साहब, उनके साथ कैसे फराड किया। इसकी तमाम तरह सिचुएशन थोड़ी सी आपको बताएंगे। बड़े गौर से हमारा ये वीलॉग सुनिएगा भी सही, और आगे हमारे रिक्वेस्ट भी होगी कि ये वीलॉग है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचाएं ताकि इस मामले का जो असल हकीकत है वो आप तक पहुंच सके। ब्रॉडशीट डील करने वाला जो है तारिक फवाद मलिक, ये पाक फजाइये से फ्रॉड पर बरतरफ हुआ। फिर हम देखते हैं कि जो फवाद मलिक हैं 2007 से पाकिस्तान से मफरूर हैं और अपनी अहली और बच्चों के हमरा ये दुबई में मुकीम है। हुकूमत पाकिस्तान इन दिनों ब्रॉडशीट का जो मामला है के साथ जो तनाज़ा हुआ है, उसके नतीजे में जो $65 मिलियन और साख को जो नुकसान पहुंचाने वाले धचके हैं, इसकी जो बुनियादी है असबाब का वो ज़्यादा ले रही है। हकीकत ये है कि ब्रॉडशीट का जो मामला है, ये 200 पाउंड के सरमाए के साथ ये जो कंपनी है ये मार्ज वजूद में आई थी। जिस शख्स ने नैब के साथ इसकी डील कराई वो पाक फिजाइया का एक बर्तरफ शुदा पायलट अफसर था, जो मैंने आपको शुरू में भी इंटरव्यू में बताया है। इस शख्स ने अपने ससुर लेफ्टिनेंट जनरल नईम मलिक के तवसत से, इनकी जो ससुर हैं वो लेफ्टिनेंट जनरल थे नईम मलिक, जिनका हम जिक्र भी कर रहे हैं। 2000 में उस वक्त के नैब की जो सरबराह थे जनरल अमजद साहब तक रसाई हासिल की। फिर ये बावर कराने में कामयाब हो गया कि वो पाकिस्तान की लूटी हुई जो बैरून मुल्क जो जायदाद है, क्योंकि उस वक्त जनरल परवेज मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी, तो उन्होंने कहा कि जो मियां नवाज शरीफ साहब के जो बाहर असासे हैं उनको किस तरह जो है वो ढूंढा जाए, उस तक जो छानबीन करने के लिए ये तमाम तर जो है वो ये रसाई जो है इनके जिम्मे टास्क सौंपा गया। फिर जी इन्होंने जो तमाम तर ये सिचुएशन मैंने आपको जिस तरह बताई है कि जनरल अमजद साहब के साथ इनकी जो वो मुलाकात हुई, वहाँ तक रसाई हुई। फिर ये बावर कराने में कामयाब हो गए कि पाकिस्तान की जो लूटी हुई दौलत है बैरून मुल्क, वो पाकिस्तान को दिलवाने में मदद दे सकता है। जो हमारे ज़राए इन्होंने जो तफसील दी हमें, उनका कहना है कि जो तारिक फवाद मलिक हैं उनकी बेसिकली ये शख्स 1999 में, ये जो तारिक फवाद मलिक है ये 1999 में लाहौर में गजनफर सादिक अली नामी शख्स के लिए ये काम करता था। फिर इनकी जनरल रिटायर अमजद से मुलाकात भी, जो उस वक्त चेयरमैन नैब थे। फिर बाद में इन्हें बैरून मुल्क जमा करदा मुल्क की लूटी हुई दौलत वापस लाने के लिए जेरी जेम्स और डॉक्टर पेपर्स की खिदमात हासिल करने पर कायल किया गया। अच्छा, फिर हम आगे बताएंगे इसमें जो एक किरदार हैं जेरी जेम्स, इनके साथ क्या हुआ वो भी हम आगे जाके आपको बताएंगे। जनरल अमजद साहब ने इसमें दिलचस्पी ज़ाहिर की कि जिस पर अप्रैल 2000 में इन्हें अमेरिका की जो है अमेरिका में इनके जो दफ्तर है वहाँ पे उसका विजिट भी करवाया गया जनरल अमजद साहब को। फिर साथ साथ जो जेरी जेम्स और डॉक्टर पेपर्स ने एक नुमाइंदे की हैसियत से जनरल अमजद शुएब साहब से वो उस वक्त के जो नैब के चेयरमैन थे उनके साथ मुलाकात भी करवाई गई। ये जो दोनों हैं इन्होंने जनरल अमजद को यकीन दिलाने में ये कामयाब हो गया कि जो नैब के लिए ये मदद कर सकते हैं, इसके लिए नैब को कुछ खर्च नहीं करना पड़ेगा। नैब ने जब इनके साथ मुआहदे पर दस्तखत किए, तो ये जब मुआहदा हुआ था इसकी चंद हफ्ते में जब ये मुआहदा हुआ, उस दस्तखत होने के बाद जो ब्रॉडशीट का जो है
پاکستان میں ایک چھوٹی سی جو ہے وہ ٹیم تشکیل دی. پھر جو پاکستان میں جو نیب کے دفتر ہے اس کی بھی مختلف ان کو وزٹ کروائے گئے، جس میں طارق ملک صاحب وہ بھی اس میں شامل تھے. پھر ہم آگے ساتھ ساتھ دیکھتے ہیں جو ان کا جو بیسیکلی انہوں نے پھر آگے ہم جب جاتے ہیں تو ان کے حوالے سے مزید آپ کو ڈیٹیل یہ دیتے ہیں. جو نیب کی ہدایت ہیں ان کے مطابق جو اثاثوں کے بارے میں تشویش وہ کر رہے تھے، تفتیش جو کر رہے تھے اور اثاثوں کی جو ریکوری کرنا تھی، اور نیب نے 20 جون 2000 میں ڈاکٹر پیپر نے یہ براڈ شیٹ کی جانب سے اور جنرل امجد نے نیب کی جانب سے اثاثوں کی جو ریکوری سے متعلق جو معاہدہ کیا تھا، دستخط کیے تھے، اس کے مطابق یہ طے پایا تھا کہ جتنی بھی بیرون ملک جو ہے یہ اثاثے اس کی ریکوری کے لیے یہ کام سر انجام دیں گے. طارق ملک اور پراسیکیوٹر جنرل اس وقت جو نیب فاروق آدم صاحب نے جنرل امجد اور ڈاکٹر پیپر کے نمائندے کی حیثیت سے نیب اور براڈ شیٹ کے درمیان جو طے پانے والا جو معاہدہ تھا اس کے گواہ کے طور پر دستخط کیے. یہ بڑی اہم بات ہے. یہ دو کردار تھے. 2003 میں براڈ شیٹ کے ساتھ ڈیل جو ہے وہ یک طرفہ طور پر ختم کی جانے پر، کیونکہ اس وقت یہ کچھ ملا نہیں تھا، تو اس وجہ سے اس معاہدے کے جو ہے وہ منسوخ کرنا پڑا. اس کے بعد 2003 میں براڈ شیٹ کی ساتھ جو یہ ڈیل ختم کی جانے پر طارق ملک صاحب نے 2004 سے 2007 کے دوران یہ کہہ کر براڈ شیٹ ہر جانے کا دعویٰ کر دے گی، یہ کہتے رہے کہ وہ ہر جانے کا دعویٰ کرے. اس حوالے سے تصفیے پر جو ہے وہ بات کرنے پر زور کرتے رہے کہ جو معاملہ ہے کیونکہ ان کے ساتھ جو براڈ شیٹ کے ساتھ نیب کا جو معاہدہ ہوا تھا تو یہ کہہ رہے تھے کہ اس کو نہ توڑا جائے، بلکہ اس کے ساتھ جو ہے وہ ایک اچھے طریقے سے ان کو ڈیل کیا جائے. تو اس کے بعد کچھ بڑا انٹرسٹنگ آگے معلومات آپ کو میں وہ دینے جا رہا ہوں. 2004 سے 2007 تک جس طرح میں نے آپ کو بتایا براڈ شیٹ نے ہر جانے کے دعویٰ کر دے گی اور اس سے تصفیے پر زور دیتے رہے. طارق ملک کی یہ کوشش یہ جاری تھی کہ ڈاکٹر پیپر اور جیری جیمز کی جو پارٹنرشپ ہے وہ ختم ہو گئی اور نیب کے ساتھ جو دستخط کرنے والی کمپنی ہے براڈ شیٹ LLC تحلیل ہو گئی. نیب نے 2008 میں طارق ملک اور جیری جیمز کے ساتھ $1.5 ملین کا تصفیہ کر لیا. یہ بڑی انتہائی اہم ہے. 2008 میں جا کر نیب نے ان دونوں کے ساتھ طارق ملک اور جیری جیمز کے ساتھ جو ہے وہ معاہدہ کر لیا، تصفیہ کر لیا. 2009 میں جب ڈاکٹر پیپر نے اصل براڈ شیٹ قائم کی تو انہوں نے نیب کے خلاف اصل کمپنی کے ساتھ جس نے نیب کو سروس اپنی جو ہیں خدمات جو ہیں فراہم کی تھیں تصفیہ کے لیے، نیب کے خلاف قانونی کارروائی شروع کی. پھر اس کے اس فیصلے کے مطابق جو نیب نے 15 سپٹمبر 2003 کو طارق ملک کو لکھا کہ براڈ شیٹ کے پاس رجسٹر کرائے گئے ٹارگٹس کے حوالے سے کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. میں نے ناظرین آپ کو پہلے بتایا کہ جس وجہ سے یہ ختم ہوئی گئی بیسیکلی یہ ایشو تھا کہ کوئی خاص خاطر خواہ جو ہے وہ رزلٹ نہیں آ سکا، جس کے بعد معاہدہ ختم ہو گیا. نتیجن جو برطانوی مسالت کے تحت جو وہاں پہ عدالت ہے اس کے جو فیصلہ کیا گیا، وہاں پہ اس عدالت نے برطانوی مسالت کے تحت جو فیصلہ کیا گیا پاکستان کے خلاف، وہ جو کیس تھا وہ پاکستان کے خلاف آ گیا. اور دسمبر 2020 میں یہ حال ہی جو ایک مہینہ پہلے جو ہے وہ پاکستان کو $30 ملین جو ہرجانہ وہ ادا کرنا پڑا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان پر $65 ملین سے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ بوجھ پڑا گیا. غضنفر علی صاحب جو ہیں وہ کئی سال پہلے جو اس میں شروع میں جن کے پاس یہ کام کرتے رہے تھے طارق صاحب 99 میں، وہ دبئی میں ہی وہ ان کا انتقال ہو گیا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ فواد ملک صاحب جن کے احساسے اور چونکہ جب ان کی ڈیتھ ہوئی تو یہ ان کے بڑے قریبی تھے، تو طارق جو ملک صاحب تھے، جو طارق فواد ملک صاحب سے انہوں نے جتنا ہی ان کا جو کاروبار تھا اثاثے تھے وہ انہوں نے سنبھال لیے. جیری جیمز جو اب میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے ساتھ دوسرے تھے جن کے اوپر جو فراڈ کے الزامات تھے، ان کے اوپر بڑا پریشر تھا، وہ 2011 میں پیرس میں انہوں نے خودکشی کر لی. یہ ان کا جو ہے وہ یہ بھی بڑی ایک افسوسناک خبر اسی میں تھی کہ وہ ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر تھا، کیونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ لاکھوں اربوں روپے کا تھا. پھر ہمیں جو ہمارے ذرائع ہیں ان کے مطابق طارق ملک اپنے اوپر جو واجبات ہیں چھوڑ کر 2007 سے پاکستان سے مفرور ہیں اپنے لیے اور 2 بچوں کے ہمراہ. تو بہرحال ہم نے کوشش کی کہ ان کے ساتھ کچھ رابطہ کیا جائے، لیکن ابھی تک جو ہے طارق ملک صاحب کا جو ہے نمبر
وہ بند ہے. یہ جو تمام تر ایشو ہے, جو تمام تر جو معاملہ ہے, ہم نے جو اصل جو آپ کے حقائق سامنے رکھے ہیں ناظرین, ابھی اس کے اوپر مختلف جو ہے وہ ڈیبیٹ بھی جاری ہے, جو خاص طور پہ جو نون لیگ ہے اس کو جو حکومت جو ہے وہ ٹارگٹ کر رہی ہے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ جو آنے والے دن ہیں ان کے لیے یہ جو معاملہ ہے یہ آگے کس حد تک جو نون لیگ کے لیے یہ خطرناک ہو سکتا ہے. یہ جو باقی کچھ نام بھی آ رہے ہیں, اس براڈ شیٹ میں یہ بھی نام آیا تھا جو اس وقت کے پاکستان کے جو آفتاب شیرپا وزیر داخلہ تھے, ان کے خلاف بھی اسی طرح کی جو ہے ڈھونڈنے میں یہی فرم جو وہ انہوں نے کچھ سراغ بھی لگایا تھا. لیکن چونکہ پھر وہ مشرف صاحب کے ساتھ ان کی کابینہ کا حصہ بن گئے تو ان کے حوالے سے بھی وہ پھر معاہدہ ان کے حوالے سے بھی ختم کر دیا کہ ان کے مزید اس حوالے سے بھی کچھ نہ وہ انویسٹیگیٹ کی جائے. یہ تمام تر جو معاملات اس حوالے سے ہم مزید بھی آپ کے ساتھ اسی حوالے سے آپ کو انفارمیشن دیتے رہیں گے. ناظرین, امید ہے آج کا جو ہمارا جو یہ شو ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ کا میزبان نصیر بخاری CNN پاکستان کی فلم سے آپ سے اجازت چاہتا, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.